बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चैनल पर आपको वेलकम है। फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन लेक्चर उर्दू का सिलेबस जो है वो वेबसाइट पर उन्होंने दे दिया है, और सिलेबस के मुताबिक जो है मॉडल पेपर नंबर 3 आज की वीडियो में हम हल करेंगे। इसमें मैंने आपका वक्त जो है वो बचाने के लिए ऑप्शन जो हैं वो सिर्फ 2 ही रखे हैं। जो सिलेबस उन्होंने दिया है उसमें जो है चीज़ें जो शामिल हैं उसमें उर्दू ज़ख़ीरा अल्फाज, जुमले का ढांचा, उर्दू कवायद, लिसानियात, गालिबियात, इकबालियात, तनकीद और तंज़ो मज़ाह जो है वो उसमें शामिल है। इस बार उन्होंने तंज़ो मज़ाह में जो है वो ख़ास क्या कहते हैं कि मज़ाह निगार जो है वो नहीं दिए, सिर्फ़ तंज़ो मज़ाह ही जो है उन्होंने लिखा है। मतलब कि सवालात जो हैं वो कहीं से भी तंज़ो मज़ाह वाले पोर्शन से आ सकते हैं। इसके अलावा जो पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन ने ESC BPS 14 की सीटें जो अनाउंस की हैं, उसमें ESC उर्दू का जो सिलेबस है वो 100 का 100 जो है वो आपके सब्जेक्ट के रिलेटेड होगा, यानी उर्दू से ही आएगा। तो वो सवालात जो हैं वो कहीं से भी आ सकते हैं। तो ये मॉडल पेपर जो है वो दोनों के लिए ही मुफीद हैं, यानी लेक्चर उर्दू फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन और ESC उर्दू पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन दोनों के लिए। तो वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आज के मॉडल पेपर 3 में जो हैं वो कौन कौन से सवालात हैं, और उनके दुरुस्त जवाब भी जो है वो आपके साथ जो है शेयर किए जाएंगे। पहला सवाल आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि इल्म सर्फ का ताल्लुक़ होता है, तो जवाब इसका होगा अल्फाज से। दूसरा है कि कलमों की बाहमी तरतीब और ताल्लुक़ का हाल मालूम होता है, इल्म नाव। तीसरा सवाल है कि लफ्ज़ की अक़साम कितनी हैं, और लफ्ज़ की अक़साम जो हैं वो 2 होती हैं, और वो कौन कौन सी होती हैं, लफ्ज़ मौजू और लफ्ज़ मुमल। चौथा सवाल है बामानी अल्फाज को क्या कहते हैं। बामानी अल्फाज को लफ्ज़ मौजू जो है वो कहा जाता है। इसी तरह पाँचवा सवाल है कि लफ्ज़ मौजू की कितनी अक़साम हैं। लफ्ज़ मौजू की जो हैं वो 2 अक़साम हैं, जिसमें कलमा और कलाम जो है वो शामिल है। इसी तरह छठा सवाल कि चोरी चकारी गलत सलत में चकारी और सलत अल्फाज कवायद की रूह से क्या हैं, तो इसका जो दुरुस्त जवाब है वो है मुहम्मल। इसी तरह अगले सवाल नंबर 7 जो हमारे पास है वो है कि कलमा की अक़साम कितनी हैं। कलमा की अक़साम जो हैं वो 3 हैं, और इसमें इस्म, फ़ेल और हर्फ जो हैं वो शामिल हैं। आठवां सवाल है कि बनावट के लिहाज से इस्म की अक़साम कितनी हैं। जवाब होगा 3, इस्म जामिद, मस्दर और मुश्तक। नामा सवाल है कि ऐसा इस्म जो ना खुद किसी से निकले और ना ही इससे कोई लफ्ज़ निकले कहलाता है। जवाब होगा इस्म जामिद। 10वां सवाल है कि चाकू, कलम, दरख्त ये अल्फाज कवायद की रूह से हैं, और इनका जो दुरुस्त जवाब होगा वो होगा इस्म जामिद। इसी तरह 11वां सवाल है, शेर है कि ए कि तेरा मुर्ग़े जाँ तारे नफस में है, ए कि तेरी रूह का तायर कफस में है। इस शेर में इकबाल ने किस शख्सियत की तरफ जो है वो इशारा किया है, और इसका जवाब होगा सर सैयद। 12वां सवाल भी एक शेर है, वो कुछ यूँ है कि अज़ां अज़ल से तेरे इश्क का तराना बनी, नमाज उसके नज़ारे का एक बहाना बनी। इस शेर में इकबाल ने किस शख्सियत का ज़िक्र किया है। जवाब होगा हज़रत बिलाल। 13वां सवाल देखिए, फैज़ ये किसकी नज़र का है, करामत किसकी है, वो कि निगाह मिसले शुआए आफ्ताब। इकबाल ने इस शेर में किसकी तरफ इशारा किया है। जवाब इसका होगा मुसोलिनी। 14वां सवाल देखिएगा कि इकबाल की किताब जावेदनामा में कितने अफलाक का ज़िक्र है। जवाब होगा 7। 15वां सवाल है कि कार्ल मार्क्स के उन्वान से इकबाल की नज़्म शामिल है, यानी उनकी कौन सी किताब में शामिल है। जवाब होगा ज़र्ब कलीम।
16واں سوال ہے کہ اقبال نے علم الاقتصاد میں کس کو ام الخبائث کہا؟ جواب اس کا ہوگا غربت و افلاس۔ اسی طرح 17واں سوال ہے، اقبال کی کتاب علم الاقتصاد کے کتنے حصے ہیں؟ اور درست جواب ہے 5۔ مزید سوال دیکھیے گا جو کہ ہمارے پاس ہے سوال نمبر 18، اور سوال نمبر 18 جو ہے وہ کچھ یوں ہے کہ رجز کا تعلق کس شعری صنف سے ہے؟ جواب ہوگا مرثیہ۔ 19واں سوال ہے کہ غریب الدیار کا مطلب ہوتا ہے، اس کا جو جواب ہوگا وہ ہوگا پردیسی یا مسافر کے لیے یہ لفظ استعمال کیا جاتا ہے۔ 20واں سوال ہے کہ بغلیں جھانکنا کا مطلب واضح کریں۔ جواب ہوگا اس کا جواب نہ بن پڑنا۔ 21واں سوال ہے کہ پیک اجل کا مطلب ہوتا ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے ناگہانی موت۔ 22واں سوال ہے کہ دو پاٹن کے بیچ افسانوی مجموعہ ہے، یہ افسانوی مجموعہ جو ہے وہ رضیہ فصیح احمد کا ہے۔ 23واں سوال، حالی کو شمس العلماء کا خطاب ملا 1904 میں۔ 24واں سوال ہے کہ مشہور افسانہ درزی کس کا ہے؟ اور جواب اس کا ہوگا حجاب امتیاز علی۔ 25واں سوال دیکھیے، لسانیات اور تنقید کس کی کتاب ہے؟ اور یہ کتاب جو ہے وہ ناصر عباس نیّر کی ہے۔ 26واں سوال، ہندوستانی لسانیات کے خالق کون ہیں؟ جواب اس کا ہوگا معی الدین قادری زور۔ 27واں سوال بھی ایک کتاب ہے، شعری لسانیات کس کی کتاب ہے؟ جواب اس کا جو درست ہے وہ ہے انیس ناگی۔ 28واں سوال ہے کہ انسان اور آدمی کس کے مضامین کا مجموعہ ہے؟ درست جواب ہے حسن عسکری۔ 29واں سوال ملاحظہ کیجیے، تنقید میں معقولیت پسندی کا آغاز کس نے کیا؟ درست جواب ہوگا حالی۔ 30واں سوال ہے کہ تنقید و احتساب کس کی کتاب ہے؟ اور جواب اس کا ہے وزیر آغا۔ 31واں سوال دیکھیے گا، ایسا ادب جو قاری کو تخیل کی بلندیوں تک لے جائے اور مسرت کا سامان بنے اصطلاح میں کہلائے گا؟ درست جواب اس کا ہوگا عرفیت۔ 32واں سوال ہے کہ فرہنگ تلفظ کتاب کے خالق کون ہیں؟ درست جواب ہوگا شان الحق حقی۔ 33واں سوال ہمارے پاس ہے کہ کریمن بوا کا کردار کس کا تخلیق کردہ ہے؟ جواب ہوگا ختیجہ مستور، اور یہ ناول جو تھا وہ تھا آنگن، یہ اس آنگن ناول کا کردار ہے۔ 34واں سوال ہے کہ مرزا ظاہردار بیگ کے کردار سے کون سا ادیب ذہن میں آتا ہے؟ جواب اس کا ہوگا ڈپٹی نذیر احمد۔ 35واں سوال ہے کہ اردو مترادفات کس کی کتاب ہے؟ درست جواب ہے احسان دانش۔ 36واں سوال ہے کہ اقبال انجمن حمایت اسلام کے صدر کب بنے؟ درست جواب ہوگا 1934۔ 37واں سوال ہے کہ اقبال پر پہلی کتاب بعنوان اقبال یعنی اقبال کے عنوان سے کس نے لکھی؟ جواب اس کا ہوگا مولوی احمد دین۔ 38واں سوال دیکھیے گا، اور 38واں سوال کچھ یوں ہے کہ کاروان وجود ناول کس کی تخلیق ہے؟ اور درست جواب ہے نثار عزیز بٹ۔ 39واں سوال ہے کہ جمیلہ ہاشمی کے ناول کی پہچان کریں۔ آگے دو ناول جو ہیں وہ آپشن میں دیے ہوئے ہیں، درست جواب ہوگا چہرہ بچہرہ رو برو۔ 40واں سوال ہمارے پاس ہے کہ ایک قول ہے، اقبال قرآن کا شاعر اور شاعر کا قرآن ہے، یہ کس کا قول ہے؟ اور درست جواب اس کا ہوگا خلیفہ عبدالحکیم۔ 41واں سوال دیکھیں، یہ بھی ایک شعر ہے کہ وہ اردو کیا ہے، یہ ہندی زباں ہے کہ جس کا قائل اب سارا جہاں ہے، شعر کے خالق کا نام بتائیں، اور جواب اس کا ہوگا مراد شاہ لاہوری۔ 42واں سوال دیکھیں،
جو کہ شعر پر مبنی ہے۔ ہم بھی تسلیم کی خو ڈالیں گے، بے نیازی تیری عادت ہی سہی، شعر کے خالق کا نام بتائیں۔ اور جو درست جواب ہے اس کا وہ ہے مرزا غالب۔ 43واں سوال دیکھیے گا، محاورہ ہے بسرام کرنا کا مطلب واضح کریں۔ جواب اس کا ہے رات گزارنا۔ اسی طرح 44 سوال ہے کہ پیر فرتوت کا مطلب ہوتا ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے بہت بوڑھا ہونا۔ 35واں سوال دیکھیے گا کہ 35واں سوال کچھ یوں ہے کہ حروف ثقیلہ کی نشاندہی کریں، اور جو اس میں درست جواب ہے وہ ہے اس کا بے آپشن، یعنی جس میں ٹے، ڈال اور اڑے جو ہے وہ شامل ہیں، یعنی ایسے حروف جس میں توئے جو ہے وہ چھوٹی صورت میں ہمیں نظر آتا ہے حروف تہجی میں، جن پر بھی یہ ہوگا ان حروف کو ہم حروف ثقیلہ بولتے ہیں۔ 46واں سوال ہے کہ موم کی ناک ہونا سے کیا مراد ہے، اور اس کا جواب ہوگا جلد اثر قبول کرنے والا۔ 47واں سوال ہے کہ چودھری افضل حق کی کون سی کتاب تمثیل پر مبنی ہے، جواب اس کا ہوگا زندگی۔ 48واں سوال ہے کہ ایہام گوئی کا آغاز کس کے عہد سے شروع ہوا، درست جواب ہے محمد شاہ۔ 49واں سوال ملاحظہ کیجیے کہ میر تقی میر کس کی دعوت پر 1781 میں لکھنؤ گئے، درست جواب ہوگا آصف الدولہ۔ 50واں اور آج کے ماڈل پیپر کا جو آخری سوال ہے وہ ہے کہ شبلی نعمانی کی پہلی تصنیف کون سی ہے، اور درست جواب اس کا ہے مسلمانوں کی گزشتہ تعلیم۔ تو امید کرتا ہوں کہ ویڈیو جو ہے وہ آپ کے لیے مفید رہی ہوگی۔ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اس کے علاوہ اپنی رائے کا اظہار جو ہے وہ کمنٹ کی صورت میں لازمی کیجیے گا۔ بہت جلد انشاءاللہ مزید اسی طرح کی ویڈیوز کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔